अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सबसे पहले खुश आमदीद। तो दोस्तों, रमज़ान ट्रांसमिशन का जो प्रोग्राम हमने स्टार्ट किया था, आज उसी सिलसिले में हम आपके सामने हाजिर हैं। तो दोस्तों, आज बिलखसूस हमारे लिए बड़ी मसरत की बात है, बड़ी खुशी की बात है कि आज हमारे साथ आले नबी औलाद अली जनाब पीर सैयद अब्बास अली शाह साहब हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है। ये सिर्फ सनाख्वाही नहीं बल्कि ये हमारे रहनुमा भी हैं। आज मैं बंदा नजीज़ आपके सामने महवे गुफ्तगू हूँ आपके साथ, तो ये सारा सहरा इनके सर को जाता है। तो बिला तखीर मैं इनको दावत ना देता हूँ, लेकिन उससे पहले चंद एक अशार किबला शाह साहब की इजाज़त से आपकी समातों की नज़र कि ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, ये नाज ये अंदाज हमारे नहीं होते, झोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, न मिलती अगर भीख हुजूर आप के दर से, इस ठाठ से मंगतों के गुजारे नहीं होते, बेदाम ही बिक जाइए बाजार नबी में, इस शान के सौदे में खसारे नहीं होते, इस शान के सौदे में खसारे नहीं होते। तो चलिए दोस्तों, मैं दावत सुखन देता हूँ पीर सैयद अब्बास अली शाह साहब। कौन देता है दे मतलब एक शेर पढ़ के ना। तो इससे पहले फरमाइश हुई है आला हजरत के कलाम के चंद एक दो इशार आपकी खूबसूरत समातों की नज़र। आला हजरत फरमाते हैं कि खाक हो जाएंगे अदू, खाक हो जाएंगे अदू जलकर मगर हम तो रजा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते ही जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं दावत सुखन देता हूँ किबला पीर सैयद अब्बास अली शाह साहब को, वो आए और अपनी प्यारी आवाज में हमारे क़ुलूब ज़हान को मुनव्वर फरमाए। पीर सैयद अब्बास अली शाह साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाज़रीन और बज़्म साकी चैनल के नाज़रीन, सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह बहुत ही मुबारकबाद पेश करता हूँ मेरे भाई बड़ी मोहब्बत शफ़क़त फरमाने वाले किबला आफ्ताब कादरी साहब को। माशाअल्लाह बहुत ही अच्छी ट्रांसमिशन लेके चल रहे हैं यकम रमज़ानुल मुबारक से लेके, और माशाअल्लाह जब शुरू की तो मैंने कहा था कि आप रोज़ आए ना नए चेहरे को आप लेके आएँ। माशाअल्लाह इस्तिकामत के साथ लगे हुए हैं, और इस चैनल की खासियत अच्छी जो वो ये चीज़ है कि ये महफ़िल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी के मुतल्लिक़ ये चलता है। इसमें ना कोई औरत की आवाज़ है ना कोई म्यूज़िक है। अल्लाह ताला इस्तिकामत अता फरमाए और बुरी नज़र से महफूज फरमाए, और पूरी टीम को बरकतें अता फरमाए, और हम सब को इसी के साथ मिल के काम करने की तौफीक अता फरमाए। मोहब्बत से अपने करीम आका की बारगाह में दुरूद पाक का नजराना पेश करिए। सल्लल्लाहु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका वसहबी। एक कलाम सिर्फ और इसी कलाम का एक ही शेर पढ़ूंगा। खालिद महमूद खालिद नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह का लिखा हुआ बड़ा ही प्यारा कलाम। अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई, अब मेरी निगाहों में, अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई, नहीं कोई, अब मेरी निगाहों में, अब मेरी निगाहों में जचता नहीं, अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई, क्योंकि जैसे मेरे सरकार हैं ऐसा नहीं कोई, जैसे मेरे सरकार हैं, जैसे मेरे सरकार हैं ऐसा नहीं कोई, नहीं कोई, जैसे मेरे सरकार हैं ऐसा नहीं कोई,
کہ اب میرے نگاہوں میں جچتا نہیں، دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے، پر جو بھی دیکھے سب ان کے قدموں میں پڑے دیکھے، پر جو دیکھے سب ان کے قدموں میں پڑے دیکھے، محبوب کی مدحت میں تاب سخن کس کو، سب اہل سخن میں نے حیرت میں گڑے دیکھے، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں، ارباب نظر تو کوئی ایسا نہ ملے گا، بندے تو بہت مل جائیں گے پر آقا نہ ملے گا، تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ارے ثانی تو بڑی چیز ہے، وہ سایہ نہ ملے گا، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا، سب سے اولا ہو اللہ ہمارا نبی، سب سے بالا ہو اللہ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی، ملک کونین میں انبیاء تاجداروں کا آقا ہمارا نبی، کیا خبر کتنے تارے کھلے چک گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، جن کے طلبوں کا دھون ہے آب حیا ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، کیونکہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکہ تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، ہم اٹھے وہاں تمہارے لیے، تمہاری چمک تمہاری دھمک چمک و سمجھ کا نشان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، ہم اٹھے وہاں تمہارے لیے، دہن میں ہے جا تمہارے لیے، دہن میں ہے زباں تمہارے لیے، بدن میں ہے جا تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، ہم اٹھے وہاں تمہارے لیے، اشارے سے چاند چیر دیا، گئے ہوئے خور کو پھیر لیا، گئے ہوئے دن کو عصر کیا، یہ تاب و توا تمہارے لیے، بلکہ رضا کی زبان تمہارے لیے، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، واللہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا، مکھ چند بدر شاشانی ہے، متھ چمک دلات نورانی ہے، کلی زلفت اکھ مستانی ہے، مخمور اکھین مدبریاں، دو ابرو کوس مثال دسن جدی نوکے مزادے تیر چھٹن لبسر آکھا کے لال یمن، چٹ دند موتی دیاں ہن لڑیاں، چٹ دند موتی دیاں ہن لڑیاں، اس صورت نو میں جانا کھا، جانا کھا کہ جان جہانا کھا، سچ آکھا تے رب دی مشانا کھا، جس شان تو شانہ سب بنیا، سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا، کتے مہر علی کتے تیری سنا، مشتاق اکھیں کتے جا اڑیاں، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں نہیں کوئی جیسے میرے سرکار ہیں، انہیں نہ دیکھا تو کس کام کی ہے یہ آنکھیں،
کہ دیکھنے کی ہے ساری بہار آنکھوں میں، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں۔ ڈوبا سورج کسی نے بھی پھیرا نہیں، کوئی مثل ید اللہ دیکھا نہیں، اس کی طاقت کا کوئی ٹھکانہ نہیں، جس کو بار دو عالم کی پرواہ نہیں، ایسے بازوں کی قوت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں۔ ایک شعر، اس رنگ کا اس شان کا گنبد نہیں کوئی، اس رنگ کا اس شان کا گنبد نہیں کوئی، ارے گنبد تو بہت ہیں مگر، گنبد تو بہت ہیں مگر خضرا نہیں کوئی، نہیں کوئی گنبد تو بہت ہیں مگر خضرا۔ جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی، آنکھوں کے راستے میں میرے دل میں اتر گئی، گنبد تو بہت ہیں مگر خضرا نہیں کوئی، نہیں کوئی، کیونکہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ تو دوستو یہ تھے پیر سید عباس علی شاہ اطاری قادری صاحب، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں، بہت سارے دوستوں کی فرمائش پر، بہت سارے دوستوں کے اسرار پر ہم نے قبلہ کو مدعو کیا، تو یہ ان کا بڑا پن ہے، ہمارے ساتھ ان کی محبت ہے، جنہوں نے ہمیں وقت دیا۔ تو میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ پاک یوں ہی ان کے علم و عمل سے ہمیں فیض یاب ہونے کی سعادت نصیب فرمائے۔ تو ضرور دیکھیے ہمارا چینل، انشاءاللہ عز و جل ہم ہر بار آپ کے سامنے ایک نئی آواز، نیا انداز آپ کے سامنے لائیں گے۔ تب تک کے لیے ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، شکریہ، اللہ حافظ۔